अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदात रुतोसलाम बेशुमार रुतोसलाम मेरे और आपके प्यारे तसुने तमन्मुने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तों, इस वक्त जो आप मनाज़र देख रहे हैं ये मरी से नथिया गली जाने वाली जो रोड है उसके मनाज़र है। और आप इस वक्त देख सकते हैं कि आज यहाँ 22 दिसंबर को मैं ख़ुद मौजूद हूँ। और यहाँ आप किस जगह पे आपको बर्फ़बारी दिखाई दे रही है, ये एरिया शुरू होता है छंगला गली से कुछ देर पहले, यानी कि जैसे ही हम बाड़ियाँ गली से आगे निकले हैं और यूबिया से आगे निकले हैं, साथ ही ये खूबसूरत तरीन मनाज़र शुरू हो गए। तो मैंने कहा चलें आपको ये दिखाते हैं कि कहाँ कहाँ इस वक्त नथिया गली में मौसम की ऐसी बहार है कि यहाँ पर आपको साइडों पर बर्फ़ पड़ी हुई दिखाई दे रही है। ये हकीकत में बर्फ़ है या क्या है, इसके बारे में तो आगे चल कर बात करूँगा, लेकिन आज मैं बताता चलूँ कि मरी में ताहाल कोई बर्फ़बारी नहीं हुई है और बारिश आज सारा दिन वक्फे वक्फे के साथ जारी रही है। हम सुबह रावलपिंडी से निकले हैं और रावलपिंडी से निकल कर सबसे पहले हम पत्रियाटा गए न्यू मरी चेयरलिफ्ट पे, और वहाँ पर भी ऐसे ही सीन था कि नीचे बारिश थी। और जब हम चेयरलिफ्ट से ऊपर टॉप की तरफ गए हैं तो वहाँ पर हमें फिर हल्की फुल्की ज़ालाबारी मिली, लेकिन वो भी कोई इतनी ख़ास नहीं थी। उसके साथ ही फिर बारिश सी है वो कभी तेज़ और कभी कम होती रही। मौसम बहुत ठंडा था, लेकिन टूरिस्ट का एक ख़ासा रश हमें देखने को वहाँ पर भी मिला। वहाँ से फिर तकरीबन हम 3 बजे निकले, और 3 बजे निकल कर फिर जब हम नथिया गली की जानेब आए तो यहाँ पर भी पहले स्टार्टिंग में जैसे ही हमने इंटर की है नथिया गली वाली रोड पर तो हमें मायूसी थी कि हमें किसी किस्म की कोई बर्फ़ नज़र नहीं आ रही थी। लेकिन जैसे ही हम छंगड़ा गली के पास पहुँचे तो यहाँ पर फिर साइडों पर पड़ी हुई जो हमारे पास अभी नज़र आ रही है, इसको आप बर्फ़ कह सकते हैं। तो हमारी भी खुशी के इंतहा नहीं थे कि शायद आगे चलकर मज़ीद अच्छी बर्फ़बारी हमें देखने को मिलेगी। लेकिन सारे रास्ते ऐसे ही रहा। मैं नथिया गली क्रॉस किया और इस वक्त हमें काला बाग के करीब एक रिज़ॉर्ट में मौजूद हूँ। यहाँ पर हमने क़याम किए। रास्ते बार में जो सबसे ज़्यादा बर्फ़ थी वो यही थी जो कि मैं आपके सामने इस वक्त दिखा रहा हूँ। और ये मौसम इसी तरह ही है। अभी भी बाहर बारिश लगी हुई है। मैं कमरे में हूँ और बारिश तेज़ हो रही है, कभी आहिस्ता हो रही है और कभी इस तरह का ज़्यादा एकदम सी धुंध पड़ जाती है। तो आज सारा दिन भी यही सिलसिला जारी रहा और ये भी इसी तरह की है। अभी इस वक्त आप देख सकते हैं कि जैसे हम गुज़र रहे हैं उसके दाएं और बाएं दोनों जानब एक सफ़ेद रंग की पट्टी नज़र आ रही है, और ये मशीन लगा कर इसको क्लियर किया गया, इसलिए साइडों पर कुछ गड्ढी हो गई है, लेकिन ये बर्फ़ नहीं है। जी हाँ, ये एक अहम आपके लिए ख़बर हम दे रहे हैं कि ये बर्फ़ नहीं है, ज़ालाबारी है। बारीक बारीक हमें भी रास्ते में 2 जगह मिली है, और ये बारीक किस्म की ज़ालाबारी है जो कि फिर बाद में बर्फ़ में तब्दील हो जाती है, जब नीचे पड़ती है इकट्ठी हो जाती है। बहुत बारीक, यानी कि समझ लें कि कुछ बिल्कुल जिस तरह के दाने होते हैं मक्के गंदम के, उससे भी कम बारीक में जनाब ये ज़ालाबारी हुई है, और बड़ी गट्ठी और बड़ी स्पीड से होती है जहाँ उतरे। और इससे फिर आगे रोड के ऊपर एक सफ़ेद पूरी लाइन बिछ जाती है, तय जम जाती है साइडों पर भी, और कुछ देर बाद ये जम जाती है तो फिर बर्फ़ में कन्वर्ट हो जाती है। इसे वैसे उर्फ़ आम में गीली बर्फ़बारी कहते हैं। तो जनाब गीली बर्फ़बारी हुई है गलियात में, और इस वक्त जो आप नज़र देख रहे हैं ये उसी गीली बर्फ़बारी के फ़ौरन बाद के जहाँ से हम आप गुज़र रहे हैं, तो ये गीली बर्फ़बारी के बाद के मनाज़र हैं। बाकी रही बात मुल्क के दीगर हिस्सों की अगर हम करें तो कलाम में बर्फ़बारी हुई है, मॉडर्न झील वगैरह वाली साइड पे ज़्यादा, इसी तरह शुगरान में हुई है, कवान में हुई है। उसकी भी अपडेट इंशाल्लाह हमारे पास अगर नेट अवेलेबल हुआ तो मैं वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। और मौसम इस वक्त ओवरऑल जो सा है पूरे पाकिस्तान में, कश्मीर, इसके अलावा शुगरान, मालम जब्बा, सवात, कलाम, सभी जगह पर हल्की फुल्की बर्फ़बारी जो सी है वो इस पैच में हुई है। और ये अगला सवाल अब लोग ज़्यादा मुझसे यही कर रहे हैं। मैं माज़रत के साथ अभी मैं रास्ते में आ रहा था तो बहुत सारे लोग मुझे कॉलें भी कर रहे थे, लेकिन ड्राइविंग करते हुए मेरी कोशिश होती है कि मैं ना यदि कोई इमरजेंसी में फिर गाड़ी साइड पे खड़ी करके कॉल अटेंड करूं, वगैरह मैं अटेंड नहीं करता हूं। व्हाट्सएप पे आप प्लीज़ मैसेज किया करें, जो भी मैसेज करना है। जैसे मैं अभी यहाँ पहुँचा हूँ तो अभी मैं व्हाट्सएप पे मैसेज देखूंगा और उनके रिप्लाई करूँगा, लेकिन आपसे भी ये दरख्वास्त है कि इस तरह आप मैसेजेस, यानी कि कह सकते हैं कि
آپ کال جو ہے وہ کوشش کیا کریں کم سے کم کیا کریں، تاکہ پھر مجھے بھی اگر میں گاڑی چلا رہا ہوں یا کچھ اور کام کر رہا ہوں پھر میرے یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ وہ کام چھوڑ کر آپ کی کال اٹینڈ کرنا۔ میسیج کر دیں واٹس ایپ پہ، انشاءاللہ میں ضرور آپ کو رپلائی کروں گا۔ باقی رہی بات جی موسم کی آگے، تو ویسے جو پہلے گوگل میں چیز نظر آ رہی تھی وہ یہی تھی کہ 2 دن کی بارشوں کے بعد پھر موسم جو ہے وہ کھل جائے گا، اور پھر ہمیں 29 دسمبر کو پھر ہمیں اسی طرح کا موسم نظر آتا ہے۔ اس وقت تک اگر ٹمپریچر کم ہوا تو ہو سکتا ہے ایسے ہی موسم میں، ایسے ہی حالات میں اس وقت اگر ہوا ٹمپریچر کم تو پھر اچھی برفباری بھی دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ تو یہ حالات ہیں جی اس وقت یہاں پر نتھیا گلی کے اندر، مری کے اندر، اور مری کے جتنے ملک ساتھ جو علاقے لگتے ہیں جس میں ایوبیہ ہے، خانہ سپورہ ہے، اسی طرح اگر ہم راستے کی بات کریں تو سوار گلی، خیرہ گلی، کوزہ گلی، اور اسی طرح آگے آتے ہوئے آئیں تو ڈونگا گلی کے بعد توحید آباد اور نتھیا گلی، سبھی جگہ پر ایسا ہی موسم ہمیں دیکھنے کو ملا ہے، اور لگاتار ایسا ہی سین تھے جو کہ ہم نے کیپچر کی ہیں آپ کے لیے۔ تو یہ تو چلیں 10 منٹ کی ویڈیو جو کہ میں آپ کے ساتھ رکھ رہا ہوں، لیکن زیادہ تر موسم ہمیں اسی طرح کا ہی فوقی ملا ہے جس میں حد نگاہ بہت زیادہ کم تھی۔ ایسے میں پھر احتیاطی تدابیر یہی ہیں کہ جیسے اب لوگوں نے لائٹیں آن کی ہوئی ہیں، انڈیکیٹر آن کیے ہوئے ہیں، تو لائٹ اور انڈیکیٹر آن کر کے آپ اپنا سفر جاری رکھ سکتے ہیں۔ اور یہاں اس میں یہی ہے کہ بس کوشش کریں کہ زیادہ تر کراسنگ نہ کر رہے ہیں، 2-3 گاڑیاں گٹھی ہو جائے تو گٹھی ایک قافلے کی صورت میں چلیں، تو اس میں تھوڑا سا یہ ہوتا ہے کہ اگلی گاڑی سے آپ پیچھے رہیں تو آپ کا آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ اگر نگاہ کم سے کم بھی ہو تو اس کی لائٹوں کے اثرے پر آپ پھر ڈرائیونگ کر سکتے ہیں۔ اور فاصلہ تھوڑا سا رکھنا چاہیے، بالکل ساتھ بھی نہیں جوڑنی چاہیے، کیونکہ اکثر اوقات پھر یہاں اس قسم کی جگہ پہ جب پانی گر آگے سے گزر رہا ہے تو وہ جمنے کی وجہ سے سکیٹنگ بھی بہت زیادہ ہو جاتی ہے، یعنی کہ سلپ ہونے کے چانسز ہوتے ہیں۔ تو بہتر تو یہی ہوتا ہے کہ آپ احتیاط کریں جتنی ہو سکتی ہے ممکن ہے۔ اس کے علاوہ سب سے بڑی جو احتیاط ہے وہ یہ ہے کہ روشنی سے پہلے سفر کریں، جہاں بھی آپ نے جانا ہے وہاں پر روشنی میں پہنچ جائیں، تاکہ آپ کو پھر کسی قسم کی پرابلم نہ ہو اور آپ اپنی ڈیسٹینیشن پہ پہنچ جائیں۔ کیونکہ اکثر اوقات یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ جب آپ کہیں بھی جاتے ہیں تو آپ کو وہاں کے راستوں کا علم نہیں ہوتا ہے، اور بارش میں جو کھڈے جمپ ہوتے ہیں یا پانی سے بھر جاتے ہیں تو ایسے میں پھر وہاں پر یہ نہیں پتہ چلتا کہ آپ نے اس کھڈے جمپ میں اگر گاڑی ماری تو پھر آپ کے ساتھ کیا آگے ہونے والا سلوک ہے۔ رات کو ہم نے دیکھا کہ کلام کے اندر برفباری کے بعد 2 میجر ایکسیڈنٹ ہوئے، یعنی کہ گاڑیاں جو سی ہیں وہ کھائی میں گریں اور ایک گاڑی الٹ گئی۔ اس کی مین وجہ بھی یہی تھی کہ لوگوں کو آئیڈیا نہیں تھا کہ اس موڑ پر اس طرح کیا سچویشن ہوگی، سپیڈ زیادہ ہونے کی وجہ سے، اندھیرا ہونے کی وجہ سے گاڑیاں سلپ ہوئی، اور گاڑیاں سلپ ہو کر پھر ایک الٹ کی اور ایک جو سی ہے وہ ایک کھائی میں گر گئی، لیکن الحمدللہ کسی جانے کے نقصان کی کوئی اطلاع نہیں ہوئی۔ اسی لیے آپ سے بار بار کہتا ہوں کہ احتیاط کریں۔ اور اس سے بڑھ کر آگے جو سب سے بڑی احتیاط ہے وہ یہ ہے کہ برفباری کی صورت میں آپ نزدیک ترین جو بھی پوائنٹ ہو وہاں تک جائیں، اور اس سے آگے پھر لوکل ٹرانسپورٹ آپ ہائر کر لیں۔ جیسے کلام کے اندر لوگ جاتے ہیں ان سے میں بارہا کہتا ہوں کہ آپ بحرین تک یا موٹن تک جائیں، اور اس سے آگے پھر آپ 4x4 گاڑیاں کر لیں۔ اسی طرح میری نتھیا گلی کے والے سے اگر آپ بات کروں تو اگر تو برفباری ہو رہی ہو تو کوشش کریں کسی سیفسٹ پلیس پہ اپنی گاڑی کھڑی کریں، اور آگے پھر آپ کوئی دوسری وہاں سے مقامی گاڑی ہائر کر کے تو برفباری کو انجوائے کرنے کے لیے چلے جائیں۔ یا پھر آپ جو اسنو کلیئرنگ مشینیں ہوتی ہیں ان کے مشینوں کے روڈ کلیئر کرنے کا انتظار کریں اور پھر سفر کریں، کیونکہ اللہ ماشاء اللہ ہم نے یہ تو قسم اٹھائی ہوئی ہے نا کہ گاڑی کے انگریڈینٹ نہیں پورے رکھنے، سنو چین نہیں رکھنی، کمپریسر نہیں رکھنا، ٹو چین نہیں رکھنی، بیٹری لیڈ نہیں رکھنی۔ تو پھر ایسے میں جب کسی جگہ پہ کوئی پریشانی بنتی ہے تو پھر وہ لوگ مورد الزام ٹھہراتے ہیں مقامی لوگوں کے، یہ جی اب وہ مافیا بن گیا ہے، یہ پیسے لے رہے ہیں۔ تو بھجن انہوں نے آپ کی مجبوری کا فائدہ تو اٹھانا ہے۔ غلطی آپ کی ہے کہ 1 کروڑ کی گاڑی ہے، 10,000 15,000 روپے کی کٹ ہے، زیادہ سے زیادہ یہ ساری چیزیں، کمپریسر 4-4.5 ہزار روپے کا ہے، بیٹری کی لیڈیں 1,500 روپے کی ہیں، ٹو چین مطلب 700-800 سے 1,000 روپے کی ہے، اور اسی طرح سنو چین جو سی ہے وہ 7-8 ہزار روپے کی مل جاتی ہے۔ اس میں لوکل لے لیں، امپورٹڈ نہ لیں، لیکن چلیں کم از کم آپ کے پاس انگریڈینٹ تو پورے ہونا۔ کسی جگہ پہ بھی سلپنگ والی جگہ آ جائے تو پھر آپ اپنی سنو چین لگا کر اپنا نظام چلا سکتے ہیں۔ بہرحال یہی تھی جی تازہ ترین اپڈیٹ جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے۔ انشاءاللہ 2 دن میں ادھر ہی ہوں، جو بھی اپڈیٹس ہوں گی ساتھ ساتھ انٹرنیٹ کی دستیابی کے ساتھ ہی میں آپ کو ساتھ ساتھ بھیجتا رہوں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ آباد، پاکستان پائندہ آباد۔ جیتے رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔